کروڑوں سلام ہو اس نماز پر جو معرفت الہی کا ذریعہ بنی، کروڑوں سلام ہو اس نماز پر جو رسول کے دل کی ٹھنڈک بنی، کروڑوں سلام ہو اس نماز پر جو انبیاء کا وظیفہ بنی، کروڑوں سلام ہو اس نماز پر جو مومن کی معراج بنی، کروڑوں سلام ہو اس نماز پر کہ جس کی ادائیگی کے لیے حسین نے زمین کربلا کا انتخاب کیا، کروڑوں سلام ہو اس نماز پر کہ جس کی ادائیگی کے لیے حسین نے الیسگر کے لہو سے وضو کی، کروڑوں سلام ہو اس نماز پر کہ جس کی ادائیگی کے لیے زینب کی چادر کا مسلح بنایا، کروڑوں سلام ہو اس نماز پر جو بادس کربلا سید سجاد کی پہچان بنی، کروڑوں سلام ہو اس نماز پر کہ جس کے لیے وقت آخر حسین نے وصیت کی، اے بہن زینب ہمیں نماز شب کی دعاؤں میں فراموش نہ کرنا، یہی نماز کہ جس کی عظمتوں کو کوئی گنا نہیں سکتا، یہی نماز کہ جس کی عظمتوں کا کوئی شمار نہیں کر سکتا۔ آج دنیا نماز اور حسین کا مقابلہ کرتی ہے، کوئی کہتا ہے حسین افضل، کوئی کہتا ہے نماز افضل۔ اگر نماز اور حسین کا مقابلہ ہوتا تو بادس کربلا یا تو سید سجاد صرف نماز پڑھتے یا صرف غم حسین مناتے، مگر تاریخ گواہ ہیں، مقاتل گواہ ہے کہ سید سجاد نے جتنی عزاداری کی اتنی ہی نمازیں پڑھی اور دنیا کو درس دے دیا، درس دے دیا کہ صبح قیامت تک نہ نماز حسین سے جدا ہے نہ حسین نماز سے جدا ہے۔ کیا نماز؟ وہ نماز کہ جس کے لیے شاعر اہل بیت حسین جان سدی نے یوں کہا، حقیقتوں کا قلم بھی ہے اور زبا بھی نماز، میرے زبا کی صداقت کا ہے بیاں بھی نماز، حسین کرب و بلا کی ہے داستا بھی نماز، حسین تیرا تو دل بھی نماز جا بھی نماز، کیا ہے تو نے یہ ثابت کٹا کے سر اپنا، نماز کو ہے بچایا لٹا کے گھر اپنا، کہا نماز نے میں بے قرار رہتی تھی، کوئی مٹا نہ دے مجھ کو دعائیں کرتی تھی، کوئی تو آئے گا مجھ کو بچانے کہتی تھی، کبھی زمانے کے حالات پہ میں روتی تھی، تھا انتظار کہ زہرا کا نور عین آئے، میں راحت تکتی رہی کب میرا حسین آئے، وہ 60 ہجری کو گھر سے چلا میری خاطر، وہ گھر سے صحرا میں آ کر رہا میری خاطر، جوان بیٹے کے نیزہ لگا میری خاطر، گلا بھی بچے کا اس کا چھدا میری خاطر، بچا کے مجھ کو وہ خود سو گیا تھا تیروں پر، پھر اس کے بعد بہن ہو